अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्लास 8th सब्जेक्ट साइंस आज नो चैप्टर तुलन। चैप्टरस नाव फूड प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। यह चैप्टर नंबर 6। गोड वो इंट्रोडक्शनस मज एग्रीकल्चर क्या गो। मैन डिपेंड्स ऑन प्लांट्स एंड देयर प्रोडक्ट्स फॉर द वेरियस नीड्स। इंसान यह डिपेंड करान, यह मुनहसर कमन पे, प्लांटन पे तो बे तिहंद प्रोडक्टन पे फॉर हिज वेरियस नीड्स, तम सवारियान ज़रूरतन खतर। प्लांट्स एंड देयर प्रोडक्ट्स, प्लांट्स डायरेक्टली सब्जी खेवान, प्लांट्स खेवान डायरेक्टली, या प्लांटन हंद प्रोडक्ट्स खेवान, फ्रूट्स तिमन मज सीड्स तहद यवान यम इस्तेमाल करान इनडायरेक्टली, या वो प्लांट्स डायरेक्टली फीड करान पन्न यम से डोमेस्टिक एनिमल्स, या इहंद प्रोडक्ट्स तिमन फीड करनावान। यह इस्तेमाल सिंस टाइम इमोरियल he has been engaged in farming। दपा since time immemorial, time immemorial here means यन पे से इंसान सुंद वजूद गो, इंसान सुंद civilization वजूद गो, यन पे से इम nomadic life through he has been engaged in farming। यह से गो engage कत सत ज़मींदारी सत। even today 70% of our population is engaged directly or indirectly in agriculture। दपा अगर आज ते वुचो यह साइंसी दौरस मज ते 70% लूक डायरेक्टली या इनडायरेक्टली बिल वास्ता या बिला वास्ता कत सत रिलेट एग्रीकल्चर सत ज़मींदारी सत। एग्रीकल्चर इज द in the broader sense is defined as the study of science and art of production of plants and animals useful to them। agriculture अगर इस broader sense मज वुचो image definition, यह study of science and art of production of plants and animals useful to them। यह साइंस स्टडी करान या हुनर हासिल करान ऑफ प्रोडक्शन ऑफ प्लांट्स कम खतर फॉर द प्रोडक्शन प्लांट वबदावन खतर एंड एनिमल्स वबदावन खतर यूजफुल टू देम यम इहंद खतर फायदेमंद आसन। इट इंक्लूड्स द प्रिपरेशन ऑफ लैंड फॉर ग्रोइंग द क्रॉप प्लांट्स। यह इंक्लूड करान कत पे राइट फ्रॉम द बिगनिंग, दैट इज युस अजुक सीजन ये स्टार्ट गो आज प्रिपेयर करान लैंड। आज जिम्मेदारी हंद स्टेप गोडनुक स्टेप यानी लैंड प्रिपेयर करान। पन्ने हाक वार मज हाक लागुन तम ब्रोट सह प्रिपेयर करान, तथ खून आसा करन, निपल आसा करन, सह वोरन आसा तम मज ये अनवांटेड प्लांट्स तम नेबर आसना कड़न। इथे पठ दान जमीन गोडनेथ सह वब तुलान, पत तथ ब्याक फिरहन दिवान, इथे पठ पत आब तथ लागान, मथ दिवान, तैयार करान एंड देन तम पत तथ थल लागान। यह गो दपान गोडनुक स्टेप अमुक प्रिपरेशन ऑफ लैंड फॉर ग्रोइंग द क्रॉप प्लांट्स। बिसाइड्स द ब्रीडिंग एंड मैनेजमेंट ऑफ एनिमल्स, अम मजीद कि ब्रीडिंग तो मैनेजमेंट एनिमलन हज गस। अगर एनिमल्स पालान, पोल्ट्री एनिमलन हज अगर कत करो, कॉकर यम नवरावान तिहंद ठूल कलेक्ट करान कॉकरन हंद, पत तिमन तम दिवान ताकि तम करन बे पूज, यानी कि अति हेको इहंज नस्ल बढ़रावित। इथे कन बकन एनिमलन हज यम डोमेस्टिक तिहंज नस्ल बढ़रावान बाय देयर मीन्स, कम तरीका तिहंज नस्ल यवान बढ़रावन, तो अम इहंज नस्ल कंटिन्यू पकान तो अम पे फायदे हासिल करान। द वर्ड एग्रीकल्चर इज डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड एगर, दैट इज फील्ड एंड कल्चरा मीन्स कल्टिवेशन। तो इस वर्ड एग्रीकल्चर यह आमुत लातीनी वर्ड नश लफ्ज नश डिराइव करना कड़ना। एग्रीकल्चर एग्री से वन फील्ड, एगर गो फील्ड कत मज यूनानी जबान मज, एंड कल्चरा मीन्स कल्टिवेशन, यानी कल्टिवेशन ऑन फील्ड जमीनस पे कल्टिवेशन करन, अत वनान यह गो एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर प्रोवाइड्स अस विथ फूड, क्लोथिंग, शेल्टर एंड अदर रिक्वायरमेंट्स ऑफ आवर डेली लाइफ। तो वन तामत पोर्मुत कि एग्रीकल्चर मज खाली गुजा यूत हासिल करान कहें, क्लोथिंग यानी कॉटन प्लांट्स ग्रो करान, गो पानस खतर कपर ते जनरेट करान इमी मेच मज इमी जमीन पे। शेल्टर पे पान मकान ते बनावान कि हवास मज बनावान,
نہ أسۍ چھِ أتھی زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ بَناوان اینٛڈ اَدَر رِکویرمٮ۪نٛٹٕس آف آوَر ڈیلی لایف بیٚیہِ باقٕے زِندگی ہٕنٛدۍ یِم سا بیسِک نیٖڈٕس چھِ تِم چھِ أسۍ اَتی فُلفِل کَران. The agriculture as we know it today could not have arisen suddenly. دَپان یُس أسۍ ایٚگرِکَلچَر سٮ۪کٹَر آز وٕچھان چھُ یہِ ہسا چھُنہٕ اٮ۪رایز گوٚمُت ڈایریکٹلی کِہیٖنۍ یہِ چھُنہٕ آل آف اے سَڈَن اٮ۪رایز گوٚمُت کِہیٖنۍ. Observation indicated that the man started cultivation of plants as he learned to control fire. دَپان اوبزرویشن یا ہِسٹری سۭتۍ چھِ اَسہِ وَنان کہِ اِنسان سۭتۍ کوٚر کَلٹِویشن آف پٕلانٛٹٕس started cultivation of plants. اِنسان سۭتۍ کوٚر زٔمیٖندٲری شروٗع یعنی پٕلانٛٹٕس وۄپداوٕنۍ شروٗع کَر پٮ۪ٹھ ایز ہی لٲرن ٹُو کَنٹرول فایر. ینہٕ پٮ۪ٹھ ییٚمۍ نارَس پٮ۪ٹھ کَنٹرول حٲصِل کوٚر یا ینہٕ پٮ۪ٹھ ییٚمۍ نار اِنوٮ۪نٹ ڈِسکَوَر کوٚر. ڈٮ۪ولَپٕڈ ٹوٗل میکِنٛگ بیٚیہِ ڈٮ۪ولَپٕڈ ٹوٗل میکِنٛگ تَمہِ پَتہٕ بَنٲے یِم اَمہِ خٲطرٕ اَوزار. began to build houses for shelter and thought of making use of animal skin for clothing. پَتہٕ ہیوٚچھُن مکان بَناوُن. اِنشلی اوس اِنسان یُس ییٚمہِ ساتہٕ یہِ نومیڈِک لایف اوس گُزاران یہِ اوس پَنہٕ تُلۍ پانَس وَلان. پَتہٕ ہیوٚچھ یِم دھیٖرے دھیٖرے اَنِمٕلَن ہٕنٛز کھال یِم یِہٕنٛز چمڑی چھِ اِستعمال کَرنہِ سُہ چھُ وٕنہِ تہِ کَران مگر اِن اے ڈِفرَنٹ وے. پَتہٕ ہیوٚچھُن ٹُو بِلڈ ہاوسِز فار شَلٹر اینٛڈ thought of making use of animal skin for clothing. تہٕ وۄنۍ ہسا چھُ مکان ہیٚچھِنۍ بَناوٕنۍ تہٕ بیٚیہِ اَنِمٕل سِکِن کِتھ پٲٹھۍ کَرِ یہِ کٕلوتھِنٛگ بدلہٕ اِستعمال. ایٚگرِکَلچَر آرجِنیٹِڈ 7,000 to 13,000 years ago. دَپان یُس ایٚگرِکَلچَر چھُ یہِ ہسا گوٚو 7,000 to 13,000 یعنی 13,000 years 7,000 پٮ۪ٹھ 13,000 ؤری برونٛٹھ گوٚو یہِ سٹاٹ. The fertility of soil and the availability of plenty of water are the best suited conditions for raising crops. وۄنۍ دَپو أسۍ یِم کرٛاپٕس کَتہِ ہٮ۪کوکھ أسۍ گرٛو کٔرِتھ کَتھ جایہِ ہٮ۪کوکھ أسۍ زٔمیٖندٲری کٔرِتھ کھیتی باڑی کٔرِتھ. یہِ ہٮ۪کو أسۍ تَتھ جایہِ کٔرِتھ ییٚتہِ سُہ اَکھ سویِل فٔرٹایل آسہِ. أسۍ کھسو کَنہِ کوہَس پٮ۪ٹھ کَنہِ پہاڑَس پٮ۪ٹھ دَپو أسۍ کَرو اَتی زٔمیٖندٲری تَتہِ ہٮ۪کو نہٕ یہِ کٔرِتھ کِہیٖنۍ. اَمہِ خٲطرٕ چھُ شرط اَکھ گژھِ سویِل فٔرٹایل آسٕنۍ یعنی زرخیز گژھِ زٔمیٖن آسٕنۍ اینٛڈ ایویلیبلٹی آف پٕلنٹی آف واٹر بیٚیہِ گژھِ سٮ۪ٹھاہ مٮ۪قدارَس منٛز آب ایویلیبٕل روزُن. فار ایٚگزامپٕل بہٕ وَنہٕ تۄہہِ دَان زٔمیٖنَس چھُ اَسہِ کَنٹِنیوٗ آب پٮ۪وان تھاوُن کُنے منٛزٕ نٮ۪بر ژھٕنُس کٔڑِتھ پَتہٕ چھُس بیٚیہِ لاگان. تہٕ اَمہِ خٲطرٕ أسۍ وٕچھو اگر کُنہِ جایہِ تَتھ جایہِ أسۍ یژھو یہِ وۄپداوُن دانہِ ییٚتٮ۪تھ آب آسہِ ایویلیبٕل روزان رٮ۪تَس ڈۄڈَس رٮ۪تَس أسۍ ہٮ۪کوا تَتہِ یہِ کٔرِتھ نہ تَتہِ ہٮ۪کو نہٕ یہِ فصٕل أسۍ وۄپدٲیِتھ کِہیٖنۍ. in order to raise a crop with a good yield. دَپان اگر سُہ اَسہِ کانٛہہ فصٕل آسہِ وۄپداوُن بیٚیہِ اَصٕل یُس پرٛوڈَکشَن دی a farmer has to carry out certain basic steps. دَپان أکِس زٔمیٖندارَس سۭتۍ چھِ کینٛہہ بیسِک سٹیپٕس پٮ۪وان تُلٕنۍ. کیٛاہ during cultivation right from sowing seeds to harvesting improved techniques are employed to produce high yields, better quality and disease resistant varieties. دَپان during cultivation یَتھ کَلٹِویشنَس دوران یہِ زٔمیٖندٲری دوران أمِس کیٛاہ چھُ پٮ۪وان کَرُن رایٹ فرٛام دَ سویِنٛگ سیٖڈٕس یَنہٕ پٮ۪ٹھ یہِ سیٖڈٕس وَیہِ ییٚمہِ ساتہٕ پٮ۪ٹھ أمِس بیول وَوُن چھُ ٹُو ہارویسٹِنٛگ لوننَس تانۍ أمِس چھِ اِمپرٛوٗوٕڈ ٹٮ۪کنیٖکٕس کَرٕنۍ اِستعمال تاکہِ أمِس گژھِ اَصٕل پٲداوار حٲصِل اَصٕل پٲداوار نیرِ أمِس اَمہِ منٛز ہاے ییٖلڈٕس سٮ۪ٹھاہ مٮ۪قدارَس منٛز بیٹَر کالٹی تہِ آسہِ ٹھیٖک بیٚیہِ آسہِ ڈِزیٖز رٮ۪زِسٹَنٛٹ وٮ۪رایٹیٖز یعنی یِمَن آسہِ نہٕ بٮ۪مارٮ۪ن ہُنٛد تہِ خطرٕ زیادٕ روزان کِہیٖنۍ. چلو تھینٛک یوٗ شُکریہ.